का जवाब दे दो। प्यारे बच्चों, आज जो हमारी माननीय असेंबली का जो हम इसकी शुरुआत करेंगे, हमें बहुत सारे कुछ एलिमेंट्स, बहुत सारे जो पर्सपेक्टिव डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन की तरफ से एक ऑर्डर मौसूल हुआ है। उस ऑर्डर के हिसाब से हमारी माननीय असेंबली में कुछ चीज़ें बयान की गई है और वो चीज़ें अहम हैं, क्योंकि जो चीज़ें वहाँ जो पॉइंट्स और जो उन्होंने वहाँ मेंशन किया है उन पॉइंट्स की बिना पर और उस एलिमेंट्स की बिना पर जो हमारा जो असल में जो जाता है डेट कॉन्सिक्वेंसेस द नेशनल स्ट्रेंथ, डेट कॉन्सिक्वेंसेस द impact of society and the role of society and the contribution of society towards the national strength. देखो बच्चों, जब हम नेशनल स्ट्रेंथ की बात करते हैं, सबसे पहले ये नेशन क्या है। अगर हम नेशन को देखेंगे, इसमें एक पॉइंट आता है, जिस पॉइंट की बिना पर हम बोलेंगे कि एक बंदा, एक इंसान जो इस कंट्री में है, उसको अपनी कंट्री और अपने नेशन से लगाव, उसके लिए सबसे पहले एक पैट्रियाटिक फीलिंग होनी चाहिए। आप जितना आप में पैट्रियाटिज्म होगा, जितना पैट्रियाटिक फीलिंग्स आपकी होंगी, पैट्रियाटिक सेंटिमेंट्स आपकी होगी अपनी कंट्री के लिए, उतना हम बोलेंगे कि ये जो सिटीज़न है, ये जो सोशल पर्सन है अपनी कंट्री में, अपने इस कल्चर का एक, इसको बोल सकते हैं कि इसमें एक रुझान है, इसमें एक मोटिवेशन है टुवर्ड्स द सोसाइटी एंड टुवर्ड्स द नेशन। ओके, तो इस चीज़ को, ये जो नेशनल स्ट्रेंथ है, अगर मैं बोलूँगा कि इसकी इम्पॉर्टेंस, देखो हर एक एलिमेंट, हर एक सोसाइटी का जो भी एलिमेंट है, जो भी यूनिट है, उस यूनिट को मद्देनजर ज़रूरी रखना है। मद्देनजर क्या रखना है? सबसे पहले देखिए, छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हम मनाते आ रहे हैं, जो सेलिब्रेशन या इवेंट्स हमारे स्कूल में हो रहे हैं। जैसे हाल ही दिनों में अभी हम क्लीननेस ड्राइव पे जाते हैं, हमारी क्लीननेस ड्राइव है, हमारा ये जो है ये एस्पेक्ट है हमारी सोसाइटी को डेवलप करने में और हमारे नेशन को डेवलप करने में। कंट्रीज बहुत होती है, स्टेट्स बहुत होती है, लेकिन जब हम एक नेशन की बात करते हैं, दैट मींस आप लोगों की अफेक्शन जो है, आप लोगों का प्यार जो है, आप लोगों का लगाव कितना है अपनी कंट्री के लिए। जब आपका लगाव किसी चीज़ या किसी यूटिलाइजेशन की बेसिस पर या कुछ एप्लीकेबल बेसिस पर है, अगर आपने कुछ एडवेंचर्स कुछ दिखाए हैं, एडवेंचर्स नॉट इन ओनली वन पर्सपेक्टिव, एडवेंचर्स में आप एजुकेशनल बैकग्राउंड में अपना परफॉर्मेंस दिखाओगे, आप कल्चरल आउटलुक में अपना परफॉर्मेंस दिखाओगे, आप पॉलिटिकल आउटलुक में अपना परफॉर्मेंस दिखाओगे, आप सोशल आउटलुक पर कोई भी सिस्टम है, कोई भी इस एडिफाइस में, इस स्ट्रक्चर में जो भी एलिमेंट्स है, अगर इन एलिमेंट्स पे आप ध्यान दोगे और अपने आप को अपने नॉर्म्स के हिसाब से और अपने स्टैंडर्ड ऑफ एक्शन के हिसाब से अपनी इस कंट्री में अपने आप को परसिस्ट करोगे, डेट मीन्स कि आप में नेशनल स्ट्रेंथ है। देखो बच्चों, क्या है कि मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, हम अपनी माननीय असेंबली में बार बार हमारे मुसाइज़ साहिबान, खासकर हमारे ज़ीज़त जोगा सर है, जो बार बार आपको बोल रहे हैं, एक जो हमारे फिजिकल एजुकेशन मास्टर है, इसकी ड्यूटी ये बार बार आपकी जो हमारे करिकुलर जो एक्टिविटीज़ होती है, खासकर प्ले वेट जो हम प्लेइंग वगैरह करते हैं, एक्टिविटीज़ करते हैं, इसमें आपको बार बार यही बताया जा रहा है कि आप खेलो, चाहे क्रिकेट खेलना है, चाहे वॉलीबॉल खेलना है, चाहे कोई भी एक्टिविटी करनी है या कुछ भी आपको खेलना है, लेकिन इसमें एटिकेट्स होते हैं। ये आपको क्या है, जैसे हम खेलते हैं क्रिकेट में, हम वॉलीबॉल, उसके जो नॉर्म्स होते हैं, उसके जो स्टैंडर्ड्स ऑफ एक्शन होते हैं, उसका जो डिसिप्लिन होता है, जब आप वो फॉलो करते हैं, उस हिसाब से अपने आप को रिकॉग्नाइज करते हैं, दैट मींस आप में उस गेम को परखने, उस गेम के नॉर्म्स के हिसाब से रहने, एक डिसिप्लिन में रहना, वो जो डिसिप्लिन आप में क्रिएट होता है, दैट इज आल्सो दैट लेट्स टू द डेवलपमेंट ऑफ और व्हाट आई मीन से द काइंड ऑफ norms that is of national strength, that also comes in the category of national strength. जैसे मैं बोल रहा हूँ कल्चर में, आपके कल्चर में बहुत सारे रिचुअल्स हैं,
آپ کو پتا ہے جو ہماری جو کنٹری ہے دیٹ از ملٹی کلچرل ہے. مطلب ہم یہ دیکھو کتنی پیشنس ہے ہماری اس کنٹری کو. ہم اس انڈیا میں رہتے ہیں, دیکھو پیشنس کتنی ہے. یہاں پر مسلمس بھی ہے, یہاں پر ہندوز بھی ہے, سکھ بھی ہے, عیسائی بھی ہے, جو بھی بہت سارے ریلیجنس کے لوگ ہیں. لیکن آپ نے دیکھو کہ پیشنس کیا ہے. ہمارے سسٹم جو ہمارا نظام ہے کتنی پیشنس ہے. ہر ایک سیکٹ, ہر ایک ریلیجس سیکٹ کو یہاں مد نظر رکھا جاتا ہے. اور ہر ایک کسی بھی ریچول میں آپ چاہے کسی بھی مذہب کے کا ریچول ہو, کسی بھی مذہب کی کوئی اسٹینڈرڈ آف ایکشن ہو, کوئی نارم ہو, اس نارم کو یہاں پرسسٹ کیا جاتا ہے اور فیس کیا جاتا ہے. یہ جو یہ نیشنل اسٹرنتھ کی طرف لے جاتا ہے. ہم سب کہنے کا مطلب یہی ہے بچوں کہ دیکھو جو بھی ہماری کنٹری میں ہمارا انوائرمنٹ ہے, انوائرمنٹ ایکولوجی ہے ہماری, آپ اپنی ایکولوجی کو بیلنس کرو گے. فار ایگزامپل میں آپ کو بار بار کہتا ہوں, یہ جو ہمارے یہاں پلانٹیشن ہو رہی ہے, کلیلے ڈرائی ہو رہی ہے, اس پر آپ دھیان دو گے تو ہماری کنٹری دن بدن نکھرتی جائے گی. ایجوکیشن بیک گراؤنڈ میں آپ پرفارمنس دکھاؤ گے, اپنی کنٹری ایک ڈیولپ ہو جائے گی. آپ کا ڈیفینس جو ہے ہمارا ڈیفینس جو ہے دیٹ از ویری واٹ آئی سے اٹ ہیز دا موسٹ امپورٹنٹ رول. ہماری سیکورٹی فورسز ہے, ہمارے جو ایلیمنٹس ہے, ان کا جو ہماری بارڈرز پہ ڈیفینڈ کرتے ہیں, ہماری کنٹری کو سیو کر رہے ہیں, یہ ایک نیشنل اسٹرنتھ کا اہم رول ہے. اسی طرح میں بول رہا ہوں کہ آپ لوگوں میں کام کرنے کی آپ صلاحیت ہے. آپ اپنے آپ کو کمپیٹ کر رہے ہو نیشنل لک پہ, انٹرنیشنل آؤٹ لک پہ, یا کسی پہ بھی آپ میں ایک رجحان ہے. دیٹ از دا بیسٹ پرفارمنس فرام اینی پرٹیکولر کنٹری. ہماری کرکٹ ٹیم ہے یہاں کھیل رہی ہے, ہماری انڈیا کی کرکٹ ٹیم ہے. جب کوئی بھی میچ ہوتا ہے تو اوبویسلی جب ہم کسی بھی مرحلے میں کامیاب ہوتے ہیں تو دیٹ از دا نیشنل اسٹرنتھ. اسی طرح ہمارے اگر ہم دیکھیں گے بہت سارے پرسپیکٹوز ہیں, بہت سارے ہمارے جو کلچرل ٹریڈس ہیں, جو ہماری کنٹری میں ہمارے جو کلچرل ٹریڈس ہیں, ان کلچرل ٹریڈس کو ہم ریکوگنائز کرتے ہیں اور پریزنٹ کرتے ہیں, ڈیلیمیٹ کرتے ہیں اپنی سوسائٹی میں. اور آپ کو پتہ ہے گلوبلی ایکسیپٹڈ ہوتے ہیں وہ چیزیں. اور ایوری گلوبل واٹ آئی مین سے دا کلچر دیٹ آر ایلیٹ اوور سوسائٹی, وہ اس چیز کو انجوائے کر رہے ہیں اور ہمیں ہماری اس ریکوگنیشن کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. اور دے آر جسٹ ٹریٹنگ اس ایز دا ریشنل سٹیزنس آف اور کنٹری. اوکے, تو میں زیادہ نہیں بولوں گا, اب اتنا ہی میں آپ کو یہی آپ میں کانسیپٹ نوشن ڈیولپ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جو بچے دیکھو, اب ہم اس اسکول میں ہمارا ایک نارمل لیول ہے, چھوٹے لیول سے ہم اگر ہم دیکھیں گے آپ کا کام کیا بنتا ہے. آپ کا کام اتنا ہی بنتا ہے کہ جو دیکھو بچوں, ہم اس ولیج میں آپ لوگ رہتے ہیں, اس ولیج میں خدا نخواستہ اگر کوئی, میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کوئی سوشل ایشو ہے, چاہے انوائرمنٹ ریلیٹڈ ہے, کسی بھی ریلیٹڈ ہے, آپ کو حق ہے انفارم کرنا ہے اپنے اس سماج میں, اپنے لوگوں کو انفارم کرنا ہے. فار ایگزامپل یہ ایبسرڈ ایکٹیویٹی ہوتی ہے, سوشل پرابلم ہے, انوائرمنٹ کلینس نہیں ہو رہی ہے, یا کسی بھی واٹر باڈیز ہے, یہاں آپ کی واٹر باڈیز ہے, آپ کی واٹر باڈیز میں اگر کوئی گندگی ڈالتے ہیں, آپ ایز اے ڈسپلنڈ اسٹوڈنٹ آپ کو انفارم کرنا ہے اپنے پیرنٹس کو, اپنے ٹیچرس کو, سر یہ غلط چیز ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, اس چیز پر کنٹرول ہونا چاہیے. کوئی گندگی ڈال رہا ہے, ان چیزوں یہ جو ہے نا ایٹیکیٹ اسٹوڈنٹس کے اسٹوڈنٹ, میں آپ کو بار بار بول رہا ہوں کہ آپ کے اگل بغل میں کوئی گندگی نیچے پڑی ہے, اس کو اٹھانا ہے, ڈسٹ بن میں ڈالنا ہے. آپ کو کوئی ٹیپ نل کا شل کا کبھی کھلا رہتا ہے, اس کو بند کرنا ہے. اسکول میں آپ دیکھ رہے ہو, فار ایگزامپل اسکول میں کوئی چھوٹا سا کوئی ایبسرڈ یا انوائرمنٹل مطلب پرابلم یا وہ اثر کرتا ہے, ان چیزوں کو دیکھنا ہے. تو آپ کو کانشیسلی ایکٹیو رہنا ہے, اپنا دماغ, اپنا دل, اپنا دھیان پورا دینا ہے, اپنے ڈسپلن کو مینٹین کرنا ہے. آپ کا ڈسپلن یہی ہے کہ آپ اپنے ماحول کو صاف رکھو. آپ کا ڈسپلن یہی ہے آپ اپنی نیشنل اسٹرنتھ کو بڑھاوا دے دو. آپ کا ڈسپلن یہی ہے آپ اپنے کلچرل ٹریڈس کو فالو کرو. آپ کا ڈسپلن یہی ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کی عزت کرو. آپ کا ڈسپلن یہی ہے کہ آپ اپنے اساتذہ صاحبان کی عزت کیا کرو. آپ کا ڈسپلن یہی ہے کہ آپ اپنے ایجوکیشن میں اپنی پرفارمنس دکھاؤ. یہ چیزیں جب ہوگی تو ماشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ ایک ڈسپلنڈ اور ایک ڈپورٹمنٹل اسٹوڈنٹس رہو گے. آپ کی زندگی ہمیشہ نکھرے گی اور آپ کا جو رجحان ہوگا, پرسنالٹی ہوگی, آپ کا پرسن ہوگا, اس پرسن سے ہماری جو سوسائٹی پر اثر پڑے گا وہ دکھانے کے لائق ہوگا اور ہم پراؤڈ فیل کریں گے. ہر ایک سماج کا بندہ ہے اور سوشل پرسن ہے, وہ بندہ فیل کرے گا. اور گورنمنٹ جو ہماری ہے, وہ گورنمنٹ آپ پہ ناز کرے گی کہ ہمارے دیکھو ہماری سوسائٹی کتنی محنت کر رہی ہے. لیکن یہ آپ سے ہے, ہم لوگوں سے ہے, مل جل کے اس کنٹری کو, اس سوسائٹی کو, اس کلچر کو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے. ہم ہر طرف سے, ہر کنٹیکسٹ میں اور ہر ایلیمنٹ میں اس سوسائٹی کو ڈیولپ کریں گے اور
अपनी ज़िंदगी को इंशाल्लाह अपनी सोसाइटी और अपने कल्चर और अपनी कंट्री के लिए बहुत सारे एडवेंचर्स पेश करेंगे ताकि हम भी अपनी कंट्री को अप टू मार्क और डेवलप्ड कंट्रीज में शुमार होते जाएंगे. ओके, थैंक यू डियर स्टूडेंट्स, थैंक यू. वी हैव सम मोर असाइनमेंट्स. Inshallah we'll do within the passage of time. Yoga sir will also specifically these activities that has been, actually in the categories of the particular norms of that were, it was actually determined by our school of education. Inshallah he will also support, and we will do all these activities